बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान और अमेरिका के हसास सफारती मामलात पर गहरी नज़र रखने वाले इस्लामाबाद के बाखबर हलकों की जानिब से अहम तरीन और बड़ा दावा सामने आया है। डोनाल्ड ट्रंप, जिन्हें इक़्तिदार संभाले 4 हफ्ते गुजर चुके हैं, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से बारहा राब्तों के बावजूद उनके यहाँ पुरस्रार खामोशी रही, लेकिन अब उन्होंने चुप का रोज़ा तोड़ दिया है और अमरीकी सफारत खाने के ज़रिए पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे को अहम तरीन पैगाम पहुंचा दिया है। जी हां, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के सरबराह पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब डोनाल्ड ट्रंप साहब के इक़्तिदार संभालते ही अमेरिका का दौरा करना चाहते थे और इस हवाले से मोहसिन नकवी साहब ने मामलात का जायज़ा लेने के लिए, मामलात को अपने हक में बेहतर करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी के मौका पर अमेरिका का दौरा किया। वहां पर दाल नहीं गल सकी, कांग्रेसमैन से उनकी मुलाकातें हुई, लेकिन सूरत हाल कुछ यूं हुई कि वो जिससे मुलाकात करते थे वहां पर इमरान खान की रिहाई का मामला सामने आ जाता था। गोया कि उनका दौरा नाकाम रहा, बल्कि यहां तक कि वहां पर उन्होंने इसी परेशानी के आलम में एक ऐसे फोरम के अंदर, ऐसी तकरीब के अंदर शिरकत कर डाली जो कि चीन के खिलाफ थी, जिस पर चीन भी नाराज हुआ। बाद में खैर वजारत खारजा से वजाहतें आना शुरू हुई। वजारत खारजा ने यह भी बताया कि मोहसिन नकवी साहब वजारत खारजा की तरफ से नहीं गए पाकिस्तान, बल्कि अब खुद इस दौरे के ऊपर गए हैं और सब इस बात को बड़ी हैरानी की नज़र से देख रहे थे कि बजाय ये कि कोई वजारत खारजा की आशीर्वाद से जाता, वजारत खारजा के हुकाम, वहाँ पर वजारत जो वज़ीर दाखिला साहब हैं वो पहुँचे डेफिनेटली, क्योंकि उन्हें पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद हासिल थी। खैर, उनका वो दौरा नाकाम रहा। इस दौरे के अंदर उन्होंने काफ़ी कोशिशें की कि किसी न किसी तरीके से नई अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट के आने से पहले अमरीकी हुकाम को इस बात के ऊपर राज़ी किया जाए कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ अमरीका का दौरा करना चाहते हैं, डोनाल्ड ट्रंप साहब को मुबारकबाद देना चाहते हैं, अमरीका के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं और माजी की कई गलत फहमियाँ दूर करना चाहते हैं। लेकिन हैरान कुन तौर पर वहाँ पर मोदी साहब पहुंचे और मुश्तरका एलामिया अमेरिका और भारत की जानिब से जो जारी हुआ उसमें भी पाकिस्तान के लिए सख्त पैगाम था। मुंबई हमलों के हवाले से उसके अंदर बातचीत की गई, इशारे कुछ और बता रहे थे। इसी दौरान इमरान खान के हवाले से वहाँ से मुसलसल उनकी आज़ादी के हवाले से आवाज़ें उठना शुरू हो गई। लेकिन आज एक बड़ा इंकशाफ सामने आया है और एक ऐसी वीडियो लीक भी हुई है कि जिसने जनाब इस्लामाबाद के अंदर थरथली मचा दी है और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के इंतहाई करीब समझे जाने वाले, अंदर की खबर देने वाले एक भेदी ने जो है कुछ ऐसी मालूमात शेयर कर दी हैं कि जिनके बाद इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर सरासीमगी की सी कैफियत है। जी हाँ, पहले अगर आपको हम अमरीकी सफारत खाने लेकर चलें तो कहा यह गया मोहसिन नकवी साहब की जानिब से कायम मकाम अमरीकी सफ़ीर से मुलाकात के दौरान कि जनाब कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो गई हैं, उन गलत फहमियों को पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट दूर करना चाहती है जो बाइडन इंतज़ामिया के दौर में, क्योंकि अमरीकी सफारत खाने के किरदार के ऊपर उंगलियां उठी थीं और एक ट्वीट भी सामने आया था। एहसन इकबाल ने जनाब एक रीट्वीट भी किया था, वो भी आपको याद होगा। बाद में वो सारे ट्वीट कैसे वापस लिए गए। लेकिन इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर ये जो सारा साइफर रजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए इमरान खान की हुकूमत बदली गई, पूरी दुनिया में इसकी आवाज़ें उठी। पाकिस्तान में इमरान खान ने सबूत पाकिस्तानी मीडिया के सामने रखे, बैन अक़वामी मीडिया के सामने रखे, फिर अमेरिकन मीडिया से भी इस हवाले से तफसीरात आई सामने, यहाँ तक कि एक वेबसाइट ने साइफर तक शेयर कर दिया कि जनाब ये था वो सारा मामला, किस तरीके से पाकिस्तान का जो है वो ये पाकिस्तान के अंदर जो है वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया। जब जाते जाते जो बाइडन इंतजामिया के वजारत खारजा के तर्जुमान ने अमेरिका में जो अपनी वीकली ब्रीफिंग किया करते थे, उसमें जब उन्होंने कहा कि मामलात की तहकीकात होनी चाहिए, इलेक्शन के हवाले से खास तौर पर उन्होंने कहा कि बेज़ाब्तियां सामने आई हैं, तो वहां से कुछ कान खटके यहां पर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के भी और अमरीकी सफारत खाने में इनसे पहले जो मौजूद जो बाइडन जामिया के एहलकार थे उनके भी, कि अब जनाब मामलात खुलकर आ जाएंगे सामने। इसी दौरान मोहसिन नकवी साहब को एक्टिव किया गया। वो अमेरिका के, वहां पर उन्होंने अपनी सी मकदूर भर कोशिश कर डाली, कामयाबी उन्हें नहीं मिली। उसके बाद फिर यहां पर चंद दिन पहले, बल्कि एक जो है वो तकरीबन 24 से 36 घंटे पहले मैंने इसी प्लेटफॉर्म पर आपको यह खबर दी थी कि मोहसिन नकवी साहब ने कायम मकाम अमरीकी सफ़ीर हैं जो इस्लामाबाद के अंदर खातून सफ़ीर,
ان سے ملاقات کی ہے۔ اب اس ملاقات کی کچھ مزید جو تفصیلات ہیں وہ بھی جناب وقت گزرنے کے بعد آ گئی ہیں سامنے، اور یہ تفصیلات جو ہمارے پاس پہنچی ہیں یہ جناب یہ بتا رہی ہیں کہ امریکہ سے اس خواہش کا اظہار کیا گیا تھا محسن نقوی صاحب کی جانب سے کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے، پاکستان کے آرمی چیف عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ امریکہ کا دورہ کرنا چاہتے ہیں۔ باقاعدہ طور پر اس خواہش کا اظہار کیا گیا، اور اب تقریباً 24 سے 36 گھنٹے گزرنے کے بعد امریکی سفارت خانے کے انتہائی قریب سمجھے جانے والے اسلام آباد کے سفارتی حلقوں کا یہ دعویٰ ہے کہ جناب معذرت کر لی گئی ہے اور انکار کر دیا گیا ہے صاف صاف۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے محسن نقوی صاحب کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ نہیں جناب، پہلے آپ پاکستان کے اندر معاملات بہتر کریں، اور سر دست جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ دیگر اپنے معاملات دیکھ رہے ہیں۔ سر دست وہ یہ نہیں سمجھتے کہ اس قسم کی کوئی دعوت پاکستانی آرمی چیف کو دورہ امریکہ کے حوالے سے دی جائے۔ اب اسلام آباد کے سفارتی حلقے اس حوالے سے ایک اور دعویٰ بھی کر رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک ایسے وقت کے اندر کہ جب پاکستان تحریک انصاف سے قریبی تعلق رکھنے والے درجن بھر کے قریب افراد کو نہ صرف علم برداری کے تقریب کے اندر اکوموڈیٹ کیا گیا، اور آج صبح کی یہ خبر ہے کہ ڈاکٹر عارف علوی اور شہباز گل صاحب نے اہم ترین لوگوں سے، امریکی حکومت کے اہم ترین نمائندوں سے وہاں پر انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں، اور پاکستان امریکہ پبلک افیئرز کمیٹی کا اس حوالے سے کردار ہے، اور واضح ہو رہی ہیں یہ چیزیں کہ جناب تمام تر معاملات امریکی انتظامیہ تک پہنچ چکے ہیں۔ الیکشن 2024 فروری 2024 کے اندر، اس کے الیکشن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ کس نے اور کیوں کر چھینا، براہ راست تمام تر چیزیں موجودہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب اشارہ کرتی ہیں۔ عمران خان تو باقاعدہ اس کا نام بھی لے چکے ہیں۔ اس کے بعد پھر پتن کی رپورٹ کا سامنے آنا، امریکہ کے اندر فارم 45 فارم 47 کے حوالے سے بات ہونا، اور وہاں پر پھر عالمی اداروں کا یہ بات کرنا کہ پاکستان میں جو انتخابی معاملات ہیں، پاکستان کے اندر جو انتخابی دھاندلیاں ہیں، ان کو دیکھا جانا چاہیے، انتخابات کی شفافیت کے اوپر غور کیا جانا چاہیے۔ آج صبح بھی یہی ڈیولپمنٹ سامنے آئی تھی، اور اس سینیریو کے اندر یہ جو بڑا انکار ہے امریکی سفارت خانے کی جانب سے، اس سے انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے، اور ذرائع یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ اس حوالے سے اہم ترین جو کردار ہے وہ پاکستان کے صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے ادا کیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ شہباز گل صاحب نے بھی ادا کیا ہے، اور وہاں پر وہ امریکی انتظامیہ کو یہ بات باور کرانے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت ایک منتخب حکومت ہے جس سے ہائبرڈ رجیم کے ذریعے پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی حمایت حاصل ہے۔ اور کیونکہ عمران خان کا بیانیہ روکنے کے لیے اس دوران عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندیاں بھی لگا دی گئی تھیں، اور اس دوران یہ کوشش کی گئی کہ عمران خان کیونکہ پے در پے خطوط لکھ رہے ہیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے نام، اس کے بعد عمران خان پھر عالمی فورمز کو خط لکھنا چاہتے ہیں، 100 سے زائد ججز اور 25 کے قریب جرنیلوں کو خطوط لکھنا چاہتے ہیں، وہ بھی اسی طرح سے پاکستانی میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ جو ہیں وہ شیئر کیے جائیں گے۔ تو پھر ایک خوف کی فضا طاقتور حلقوں کے ہاں بنی۔ محسن نقوی صاحب کو ایکٹیو کیا گیا کہ جناب اس دوران عمران خان صاحب کے اوپر ملاقات پر پابندیاں لگاتے ہیں، پابندیاں اس طرح سے کہ جناب اگر آپ وہاں پر کیسز کی سماعت ہی نہیں ہونے دیں گے تو پھر نہ وکلا جائیں گے نہ میڈیا جائے گا، کیونکہ آج ایک رد عمل آنے کا بھی امکان تھا۔ کل جو ایک کلپ وائرل ہوا تھا آرمی چیف صاحب کا خواتین سے متعلق جو انہوں نے بیان دیا تھا ہو آر یو کہہ کر، تو اس کے اوپر عمران خان صاحب کا رد عمل بھی آ سکتا تھا، اس لیے پھر صبح سویرے اس قسم کی اطلاعات آئیں کہ جناب اب عمران خان سے ملاقات نہیں ہو پائے گی، جس کے اوپر فیصل چودھری صاحب نے ٹویٹ بھی کیا تھا۔ اسی دوران ایک معاملہ اور ہوتا ہے، شیر افضل مروت صاحب جنہیں پاکستان تحریک انصاف سے نکال دیا گیا ہے عمران خان صاحب کے احکامات کی روشنی میں، آج ان کے حوالے سے ایک اہم ترین انکشاف جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ فیصل واوڈا صاحب کو آپ جانتے ہیں کس پارٹی سے ان کا تعلق ہے، آپ کو اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ہے۔ فیصل واوڈا صاحب جو کہ ٹی وی چینلز کے پروگراموں کے اندر بوٹ لے کر حاضر ہو جایا کرتے تھے، بوٹ ہاتھ میں رکھ کر وہ بات کیا کرتے تھے۔ گزشتہ کافی عرصے انہوں نے کوشش کی پاکستان تحریک انصاف کے درمیان اختلافات پیدا کیے جائیں، کئی طرح کے الزامات انہوں نے بشرا بی بی اور پاکستان تحریک انصاف کی دیگر قیادت کے اوپر بھی لگائے۔ آج صحافی نے ان سے شیر افضل مروت صاحب کے متعلق سوال کیا، گویا یہ سوال یقینی طور پر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہی کے حوالے سے تھا، کیونکہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ جس کے سربراہ پاکستان میں آرمی چیف سمجھے جاتے ہیں، یقینی طور پر یہ ایک مخصوص پارٹی ہی کے حوالے سے تھا۔ تو کیا کہا ذرا آپ غور سے سنیے، جب ان سے سوال پوچھا گیا تو وہ کیا بات کر رہے ہیں۔ جی ہاں، میں یہ ویڈیو آپ کے سامنے رکھنے سے پہلے آپ کو آڈیو سنانا چاہتا ہوں، پہلے آڈیو آپ غور سے سنیے، اس کے بعد پھر آپ کو ویڈیو بھی دکھاتے ہیں۔ جی غور سے سنیے۔
یہ بتائیں کہ کیا مروت آپ کی پارٹی میں شامل ہو سکتا ہے؟ مروت میری پارٹی کا ہی ہے. اور بتائیں. جی کیا شیر افضل مروت صاحب آپ کی پارٹی میں؟ جی یہ سنیے جی. یہ بتائیں کہ کیا مروت آپ کی پارٹی میں شامل ہو سکتا ہے؟ مروت میری پارٹی کا ہی ہے. اور بتائیں. جی 10 سیکنڈ کا کلپ پوچھا گیا کہ کیا شیر افضل مروت صاحب آپ کی پارٹی میں شامل ہو سکتے ہیں، تو آگے سے فیصل واڈا صاحب نے جواب دیا کہ مروت تو پہلے ہی میری پارٹی کا ہے، اور بتائیں، جس پر صحافیوں کی جانب سے کہکا لگا، کچھ لوگوں کی جانب سے اسے انکشاف قرار دیا جا رہا ہے. کیا آپ کے لیے یہ انکشاف ہے کہ شیر افضل مروت بھی فیصل واڈا صاحب ہی کی پارٹی سے ہیں، اور وہ پارٹی کون سی ہے؟ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر. اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.